السلام علیکم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے جس کا مفہوم ہے کہ سچ نجات دیتا ہے اور جھوٹ ہلاک کرتا ہے. آج کا ہمارا ویڈیو بھی اسی موضوع پر ہے جس میں پیر صاحب نے بادشاہ محمود غزنوی اور احمد رفوگر کا سبق آموز واقعہ بیان کیا ہے. یقیناً آپ کو اس واقعے سے ایک اچھا سبق حاصل ہوں گا, اسی لیے آپ سے میری گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں. میں ہوں آپ کا بھائی محمد مزمل, چلیے یہ ویڈیو شروع کرتے ہیں. محمود غزنوی کا زمانہ تھا, حضرت ابو نور علیہ الرحمہ نے لکھا ہے, فرماتے ہیں محمود غزنوی کا دور تھا تو محمود کے پاس نا ایک آدمی اپنا مقدمہ لے کے آ گیا. اس نے کہا بادشاہ میرا کیس بڑا نرالا ہے. بادشاہ سلامت نے کہا وہ کس طرح؟ کہنے لگا یہ میرے پاس ایک تھیلی ہے, میں نہ سفر پہ جانے لگا تو یہ تھیلی پوری ہیروں کی بھری ہوئی تھی. فلاں علاقے کے جو قاضی صاحب ہیں نا, میں جاتی دفعہ یہ میں کہیں سفر پہ جا رہا تھا تو میں ان کے پاس چھوڑ گیا کہ رستہ لمبا ہے, کہیں کوئی مجھ سے چھین نہ لے, ہیروں کی بھری ہوئی تھی. کچھ دنوں کے بعد میں واپس آیا ہوں, قاضی صاحب نے مجھے تھیلی واپس کی ہے تو اس میں ہیروں کی بجائے کھوٹے سکے نکلے ہیں. اب میں نے قاضی صاحب سے کہا ہے تو قاضی صاحب تو میرے گریبان تک آتے ہیں, وہ کہتے ہیں بتا کہیں سے پھٹی ہے, کھلی ہے؟ وہ جس طرح ٹانکے لگا کے تو نے سی تھی اسی طرح لگے ہوئے ہیں کہ نہیں؟ تو حضور لگے بھی بالکل اسی طرح ہے, نہ پھٹی ہے نہ کھلی ہے. اب میں لٹ گیا ہوں, میری کل عمر کی کمائی ضائع ہو گئی, کھوٹے سکے کہاں اور ہیرے کہاں؟ تو مہربانی کریں اور آپ کی بارگاہ میں اللہ رسول کے نام پر حلف دیتا ہوں کہ میں ہوں بالکل سچا. محمود غزنوی کہنے لگے تو جا تھیلی چھوڑ جا, اور جب میں تجھے بلاؤں گا پھر دوبارہ آنا. وہ شخص چلا گیا. محمود غزنوی اٹھے, دربار برخاست کیا, لوگوں سے کہنے لگے چلے جاؤ, میں تین دن کے لیے سیر کرنے جا رہا ہوں, تین دن کے بعد لوٹوں گا. اکیلے جب رہ گئے نا محمود دربار میں, تو محبوب نے چھری منگائی. وہ جس تخت پہ بیٹھتے تھے وہاں گدا بچھا ہوا تھا, یہ گدا پڑا ہے نا, وہ گدا بچھا ہوا تھا. محمود نے چھری کے ساتھ اس کو پھاڑ ڈالا اور چھری جیب میں رکھی نکل گئے. کہنے لگے میرے بعد کوئی میرے دربار والے احاطے میں داخل نہ ہو. محمود چلے گئے. اب وہ صفائی کرنے والا جب آیا نا, اس نے آ کے دیکھا تو گدا تو پھٹا ہوا ہے. اس نے شور ڈال دیا, پہرے دار بھی آ گئے, فلاں صاحب بھی آ گئے, فلاں صاحب. اس نے کہا او خدا کے بندو, اس کا گدا پھٹ گیا ہے, وہ تو مال ڈالے گا. اس نے کہا تھا سوائے صفائی اور نگرانی والے کے دوسرا آئے کوئی نہ, اور یہاں آیا بھی کوئی نہیں, پہلے دن ہی پھٹا ہوا ہے, تو لٹکا دے گا سب کو, کیا کریں؟ شور ہو گیا, سارے دربار کے ملازمین اکٹھے ہو گئے. ایک بندہ بولا, کہنے لگا فکر نہ کرو, میں کیسے بندے کو جانتا ہوں, اس طرح سیے گا کہ جس نے پھاڑا ہوگا اسے بھی پتا نہیں چلے گا کہاں سے پھٹا تھا, ایسا بہترین رفو کرے گا کہ پتہ بھی. اس نے کہا یار ہم سارے ایک ایک مہینے کی تنخواہ دیتے ہیں, ایک ایک مہینے کی, تو بندہ بلا. وہ بلا لیا اس کو, اس کا نام احمد رفوگر تھا. وہ آیا, اس کو گدا دکھایا, اس کا یار اس طرح سینا پتا نہ چلے. اس نے کہا فکر ہی نہ کرو. اس نے سیدھی اگلے شام ہی لا کے بچھا دیا گدا. تیسرے دن بادشاہ سلامت آئے, آ کے پہلی نظر گدے پہ ڈالی. اس نے بلایا سب ملازمین کو, کہا کس نے سیا ہے؟ کہا جناب کیا ہوا؟ کہا یہ پھٹا ہوا تھا. کس نے؟ کہا نہیں پھٹا ہی نہیں. وہ کہنے لگے بنو بات, میں خود پھاڑ کے گیا تھا, تو بتاؤ صحیح سیا کس نے ہے. کہا جناب آپ پھاڑ کے گئے تھے تو بتایا کیوں نہیں؟ فرمانے لگے اسی لیے تو بتایا نہیں تھا کہ تم خود تحقیق کر لو, بلاؤ بتاؤ پھاڑا کس نے, احمد سیا کس نے. تو بلا لیا احمد رفوگر, آ گیا. اس کو جب بلا کے سامنے بادشاہ کھڑا کیا, کہا بھائی تم نے سیا ہے؟ کہنے لگا حضور آپ کے سارے ملازم کٹھے ہو کے آئے تھے, میری غلطی کوئی نہیں. کہا نہیں یار تو بڑا کاریگر ہے, میں نے اپنے ہاتھ سے پھاڑا تھا پر مجھے بھی نہیں پتا چل رہا کہاں سے پٹا تھا. اچھا یہ بتا یہ تھیلی جو ہے یہ بھی تو نے سی تھی؟ اس نے کہا جی آپ کے خادم کا ہی کارنامہ ہے, وہ فلانے علاقے کے قاضی صاحب آئے تھے, اس میں سے ہیرے نکال کے تو کھوٹے سکے بھرے تھے, تو مجھے بھی تھوڑا سا حصہ ملا تھا. محمود نے سارے گواہ بھی اکٹھے کر لیے, ثبوت بھی اکٹھے کر لیے. پھر قاضی کو بلایا محمود غزنوی نے, کہا قاضی صاحب آپ سے غلطی ہو گئی, غریب آدمی تھا وہ لوٹ گیا ہے, اس نے تو بڑی مشکل سے کچھ ہیرے جمع کیے تھے اور اس کی کل کائنات تھی, تو آپ اس کا مال اسے دے دیں بات ختم. قاضی صاحب کہنے لگے آپ مجھ پہ الزام لگا رہے ہیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. آپ میری داڑھی دیکھیں, آپ میرا اعزاز دیکھیں, دنیا جانتی ہے میں اس کا. قاضی صاحب انسان بھول ہی جاتا ہے, بندہ بھول جاتا ہے, غلطی ہوگی مال نے. کہا نہیں سوال, کہا میں تنہائی میں پوچھ رہا ہوں, میں اس وقت پوچھ رہا ہوں جب دوسرا موجود کوئی نہیں, آج توبہ کر لے, میں کچھ نہیں کہوں گا, تو میری زبان پہ اعتبار کر, تجھے پتا ہے میں جو کہتا ہوں اس پہ عمل بھی کرتا ہوں, باز آ جا. پر قاضی نے کہا نہیں میری غلطی کوئی نہیں,
محمود نے پھر بڑے دربار میں بلا لیا، مجمع عام میں۔ مہلت کے دنوں میں جو توبہ کر لے وہ بچ جاتے ہیں، لیکن لوگ رسوائیوں کے دنوں میں پھر واپس لوٹتے ہیں اگلا گھر دیکھ کے، پھر حالات اور طرح کے ہو چکے ہوتے ہیں۔ جب بھرے دربار میں قاضی کو بلایا، بھائی تو مانتا ہے کہ نہیں؟ اس نے کہا نہیں، تو کہا بلاؤ احمد رفوگر کو۔ جب وہ احمد رفوگر آیا تو بوڑھے قاضی کی ٹانگیں کانپنے لگیں، جملے ٹوٹنے لگے، لفظ زمین پر گرنے لگے، بات صحیح نہیں ہوتی، زبان لڑکھڑانے لگی۔ محمود کہنے لگے، قاضی میں نے تجھے کہا تھا وہاں مان جا بات، اب بھرے دربار میں بول۔ تو جب قاضی صاحب کی گردن خود بخود جھوک گئی تو دنیا سمجھ گئی، کہا نکل جا میرے دربار سے۔ محمود بولے نکل جا، اتنی تجھے عزت دی، اتنی بڑی تنخواہ دی، قاضی بنایا، اور یہ تھوڑی سی رقم کے لیے، تھوڑی سی رقم کے لیے تو بددیانت ہو گیا، چل چلا جا نکل۔ قاضی دربار سے نکلا تو لوگ لانتیں برسانے لگے، کل جو دکانیں چھوڑ کے سلوٹ کرنے آتے تھے وہ کہنے لگے اس کی عمر دیکھو، اس کے کام دیکھو، دیکھو اس نے کیا کیا۔ گھر گیا، بچے جن کے لیے پاپ کمایا تھا، جنہ لی تو پاپ کمائے ہن کتھے نہیں ہو تیرے گھر دے، وہ بچے کہنے لگے ابا جی ہم تو سکول مدرسہ جانے کے قابل نہیں رہے، لوگ پوچھیں گے تو کیا امید تھی کہ بیوی ساتھ دے گی؟ وہ کہنے لگی میں میکے کیسے جاؤں گی، گلی کی عورتیں طرح طرح کی باتیں بناتی ہیں۔ او بھائی کامیابیوں کے بڑے سربراہ ہوتے ہیں، کوئی کامیاب ہو جائے تو سارے کہتے ہیں میری سپورٹ سے ہوا ہے، ناکامیاں ہمیشہ یتیم ہوتی ہیں، ناکامیوں کا کوئی سربراہ نہیں ہوتا۔ جب تک تو قاضی تھا تو بڑے بات تھی، ہر بندہ کہتا تھا رشتہ دار ہے، رسوائی ہو گئی تو وہ تیری آنکھ ہو یا سنگ ملامت کی چبھن، کون پہنچا ہے میرے درد کی گہرائی تک؟ دور شہرت میں تو یاروں نے کیا یاد بہت، ساتھ آیا نہ کوئی کوچہ رسوائی تک۔ اور میاں صاحب کہنے لگے ساری عمر ہی آٹا گدھ ہے، میں لکھاں کیتے نہیں پیڑے، اب وقت آیا ہی تے محمد بخشا، کوئی نہیں ہوں بیٹھا نیڑے، حالات ہی بدل گئے۔ قاضی خاموشی سے اندر چلا گیا، اپنی رسوائی سمیٹ کے بستر پہ لیٹا، نہ روٹی کی بھوک لگی، نہ پانی کی پیاس لگی، نہ نیند آئی، ساری رات تڑپتا رہا۔ سویرے گھر والوں نے دروازہ کھولا تو روح پرواز کر گئی تھی، دنیا چھوڑ گیا۔ حضرت ابو نور علیہ رحمہ بولے، فرمانے لگے یاد رکھو کبھی بددیانتی نہ کرنا، کبھی، یہ تو محمود غزنوی کی عدالت تھی، قیامت میں رب کریم کی عدالت لگے گی۔ اور فرمایا وہاں تو گواہی دینے والا احمد رفوگر تھا، قیامت میں تو تمہارے اپنے ہاتھ پیر گواہیاں دیں گے۔ اس ویڈیو سے کیا سبق حاصل ہوا یہ کمنٹ میں ضرور بتائے، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک ضرور شیئر کرے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کر دے۔ آج اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوں گی، تب تک اپنا اور اپنے ایمان کا خوب خیال رکھے۔ السلام علیکم۔